أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام معزز محترم حاضرين جلسہ کو السلام علیکم تلاوت کلام پاک کے بعد رانا محمد اقبال کو دعوت دوں گا کہ وہ اپنے اشعار پیش کریں رانا محمد اقبال السلام علیکم جو سر تک تک پہ جھکے جو سر تک تک پہ جھکے وہ سر سر نہیں ہوتا جو سر کٹے نہ ساتھ برسے نہ تھا وہ سر کبھی سردار نہیں ہوتا جی ہاں جی